जी अस्सलाम वालेकुम गाइस, आपको मेरे चैनल में स्वागत है। बहुत बहुत धन्यवाद कि इस वीडियो पे क्लिक किए। आपको थंबनेल देख के ही मालूम चल गया होगा इस वीडियो में क्या बताने हो। बहुत ही बेहतरीन, बहुत अच्छी यहाँ पे तकरीर होने वाला है। वीडियो को एक भी स्किप नहीं कीजिएगा, आप लास्ट तक यहाँ पे वीडियो को यहाँ पे देख के जाइएगा। बट इससे पहले आप यहाँ पे पहले चैनल पर पहली बार आएंगे सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इस तरह यहाँ जेन्युइन वीडियो आपको तो मिलता रहेगा और तकरीर के अच्छे यहाँ पे वीडियो मिलते रहेगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जतिल अर्दु अस्फालहा, जमीन अपने नीचे का मादा ऊपर को उगल देगी। यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा, जमीन खबर देगी। काहे की? जमीन के सीने पर तुमने क्या क्या किया था, जमीन बोलेगी। रात के सन्नाटे में गुनाह करने वालों, सबसे छुप सकते हो, जमीन गवाही देगी। जिन आज़ा से गुनाह करते वो आज़ा गवाही देंगे। फरिश्तों ने तो लिख ही रखा है, खुदा तो देख ही रहा है। मेरे इमाम ये सूरत पढ़ते हैं और उसका एंड इस पर है, अल्लाहु अकबर। फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा। उलमा मौजूद है। असरे हाजिर के तनाजुर में इस आयत को कोशिश कर रहा हूँ सबक सुनाने की नीयत से, समझाने की गलती होगी तो इस्लाह हो जाएगी। अल्लाह ये नहीं फरमाता जो तूने बदी की वो उसका सिला दूंगा, नहीं। आयत का लफ्जी तर्जुमा ये नहीं है। मुफस्सिरीन के फरमान पर यह मफहूम जरूर निकल रहा है, लेकिन आयत का लफ्जी तर्जुमा है फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा। एक जर्रे के बराबर तूने नेकी की होगी, वो भी तुझे दिखाई जाएगी। दिखाई खैरन यरा, यरा यरा दिखाई जाएगी। वमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरा, जर्रे बराबर पाप और बदी की होगी, वो भी दिखाई जाएगी। अब इसको असरे हाजिर के तनाजुर में थोड़ा समझ ले, महसूस करें। एक बंदा, उसने पॉकेट मारा, पकड़ के लाए, बुजुर्गों ने पकड़ा हाथ, पॉकेट मारता है। जलसे में आके खबीस मरदूद पॉकेट मारता है। हजरत नहीं, मैंने नहीं मारा। चार लोग ने पकड़ा, झूठे हजरत, मैंने नहीं मारा। क्या कर लोगे? कुछ नहीं। भाई झूठ का मुंह कौन पकड़े? लेकिन अब समझो, कोई पॉकेट मार रहा था, जेब से मोबाइल निकाला, वीडियो शूटिंग कर ली। तवज्जो, पॉकेट मार रहा था, जेब से मोबाइल निकाला, शूटिंग कर ली, वीडियो। अब पॉकेट मार रहा था, हजरत नहीं ये सब झूठ बोल रहे हैं। रुक, अभी रुक, ये स्क्रीन पे चलाओ, मजमे के सामने स्क्रीन पे चलाओ। बोलो मुजरिम इनकार कर सकेगा? थोड़ा ध्यान देना। फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा। तेरे मोबाइल के वीडियो में जो शूटिंग है, अगर वो स्क्रीन पर चल जाए कि तूने क्या क्या पाप किया, चोरी की, झूठ बोला, कितना शर्मिंदा होगा। कुरान कह रहे अल्लाह तुझे दिखाएगा। दिखाने की कैफियत क्या, ये तो खुदा जाने, लेकिन दिखाने का मामला सोचो। यानी तूने अकेले में रात में जिना किया, कुदरत के कैमरे में सब शूट हो गया है। तूने किसी औरत से फोन पर तन्हाई में जो बैठते हो ना, इधर कोने में उधर कपड़े में, जो रात को फ्री में बात करते हो, गंदी गंदी बातें अपनी गर्ल फ्रेंड से, हंसने की बात नहीं है। माँ तड़प और तरस रही है कि मेरा बेटा मेरी खैरियत तो पूछे, और बेटा 2-2 घंटा कहीं और मसरूफ है। जिस माँ ने 2 साल तक अपने सीने का दूध पिलाया, उस माँ की खैरियत पूछने का वक्त नहीं। लड़की भी किसी के साथ, लड़का भी किसी के साथ, और वो किसके साथ? बेवफा के साथ। आप कहेंगे बेवफा, मैंने कहा बिल्कुल। आपसे पूछता हूं, जो माँ की खैरियत ना पूछे वो माँ का बेवफा है कि नहीं? और जो लड़की माँ बाप को छोड़कर तेरे साथ उलझी हुई है, रात के 2-2 बजे तक, 3-3 बजे तक गंदी बातें करी, वो माँ बाप की बेवफा है कि नहीं? याद रखना उसूल, जिस लड़की ने माँ के साथ वफा न की, वो लड़की तेरे साथ कैसे वफा कर सकती है? और कौम की बेटियों से कहना चाहता हूं,
اگر کوئی سرفرا یہ کہے کہ تیرے لیے الگ دنیا بساؤں گا اور آسمان کے تارے توڑ کے لا کر تیرے قدموں میں بچھا دوں گا، اس ظالم سے کہنا جو اپنی ماں کو بیماری پہ خرچہ دے کر وفا نہ کر سکے، وہ میرے لیے آسمان کے تارے توڑ کر کے قدموں میں کیا لا سکتا ہے؟ یاد رکھنا، قوم کی بیٹیوں سے کہتا ہوں ایسے کے ساتھ رشتہ نہ کرنا جو ماں باپ کا غدار ہو، اس لیے کہ ہمارے بزرگوں نے فرمایا جو ماں باپ سے غداری کرے وہ کسی کا وفادار نہیں ہو سکتا۔ اس لیے میرے عزیزوں، میری قوم کے جوانوں، تھوڑا تصور کرو، قیامت کا دن ہے، قیامت کا منظر ہے، اللہ اکبر، 10-20 لوگوں کے درمیان 10-20 لوگوں کے درمیان میرے بھائیوں اگر ہمارے جرائم چلا دیے جائیں اسکرین پر، اللہ نہ کرے، 1000 بار نہ کرے، میرے بھائیوں آپ لوگ تو بہت نیک ہو، اللہ کی مخلوق میں سب سے پاپی گنہگار امین القادری ہے، اگر ایک ہفتے کی میرے سفر کی رودات، میرا سونا، میرا جاگنا اسکرین پہ چلایا جائے تو میں نہ یہاں بیٹھنے کے قابل نہ آپ میری تقریر سننا پسند کریں گے، کیونکہ آدمی نیند میں سوتا ہے، کیفیت پتہ نہیں کیا ہوتی، منہ کھلتا ہے، آنکھیں کیسی ہو جاتی ہے، بال کیسے ہو جاتے ہیں، حالانکہ سونے پر کوئی شریعت کا حکم نہیں، جو سونے پر شریعت کا حکم نہ ہو وہ اتنا گندا انسان کا کہ اٹھے تو منہ میں بدبو آئے، آنکھ میں کیچڑ آ جائے، بال بکھر جائیں، یعنی جس پہ کوئی حکم نہ ہو اس کی گندگی کا یہ عالم ہے، تو جس کے حرام کا حکم دیا گیا ہو، جس کے ناجائز ہونے کا حکم دیا گیا ہو، اس کی بدبو اور اس کی گندگی کا عالم کیا ہوگا؟ اور پھر قرآن کہتا ہے وہ دکھا دیا جائے گا کس کے سامنے؟ وہاں انبیاء بھی ہوں گے، وہاں صحابہ بھی ہوں گے، وہاں اولیاء بھی ہوں گے، وہاں نیک بھی ہوں گے، وہاں بد بھی ہوں گے۔ مسلمانوں اپنا کیا بنے گا؟ ذرا سوچو تو صحیح، غفلت کتنی غفلت ہے، غفلت کتنی غفلت ہے، اللہ اکبر، وہاں کیا حالات ہوں گے بتاؤں؟ ایک روایت سن لے، اللہ دل کے کانوں سے اس کو بھی سن لے۔ اللہ کے پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام پوری زندگی توحید کی دعوت دی، یہ ہمارا عقیدہ ہے، اللہ کے حکم کے خلاف ایک قدم نہیں اٹھا، آپ آسمان پہ اٹھا لیے گئے، پھر کیا ہوا؟ ان کے ماننے والوں نے ایک گندگی پھیلا دی، کیا؟ عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں، ان کی امی اللہ کی بیوی ہے، بولو معاذ اللہ، ٹھیک یہ بات انہوں نے کہی، اب یہ عقیدہ چل پڑا، قیامت کے دن عیسائیوں کو کھڑا کیا جائے گا، توجہ کرنا، قیامت کیا ہے، دھیان دینا، اگر گفتگو سن کر بدلنے آئے ہو تو خاص توجہ آپ کی، تھوڑی دیر بس، زیادہ نہیں، اس کے بعد اینڈ کر دیا جائے گا، ایک روایت پڑھ کے بات ختم کر دیں گے کیونکہ ہمیں کہیں پہنچنا ہے، توجہ کریں، دھیان دیں۔ اللہ کے پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام، ہم مسلمانوں کے عقیدے میں ہر نبی معصوم، گناہ خطا کبھی قریب سے گزر کر بھی نہیں جا سکتی، اللہ نے ان کو عصمت کی چادر میں سمیٹ لیا، ہر نبی معصوم، ہر نبی پہ ہم یکساں ایمان لاتے ہیں، لا نفرق بین احد من رسولی، تفریق نہیں کرتے ایمان لانے کے معاملے میں، اپنے نبی پہ جیسے ایمان لائے ویسے تمام نبیوں پہ ایمان لاتے، ایک نبی کا بھی انکار سارے نبیوں کے انکار کے برابر ہے، کفر ہے، کفر مکمل کفر، ہاں اللہ نے بعض کو بعض پہ فضیلت دی، یہ ہمارا عقیدہ ہے اس سے بڑھ کر، لیکن سنو، وہ عیسیٰ کلمت اللہ روح اللہ کواری بطول مریم سے پیدا ہوئے، ان کے ماننے والوں نے عقیدہ کیا گڑا کہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں، اب ان کو قیامت کے دن رسوا کرنے کے لیے اللہ پاک حضرت عیسیٰ کو کھڑا فرمائے گا جیسا کہ اس کی شان ہے، اور حساب لینے کے لیے نہیں، بہت توجہ کرنا، حساب لینے کے لیے نہیں، ان پر لگے ہوئے الزام کو کلیئر کرنے کے لیے اللہ ایک سوال کرے گا قیامت میں، عیسیٰ یہ بتاؤ کیا تم نے اپنی قوم کو یہی سکھایا تھا کہ وہ تمہارے بعد یہ عقیدہ بنا لے کہ تم اللہ کے بیٹے ہو؟ حساب لینے کے لیے نہیں پوچھا جا رہا ہے، کس لیے؟ لگے ہوئے الزام کو ختم کرنے کے لیے، حالانکہ الزام کے خاتمے کے لیے سوال کرنا یہ حساب نہیں بلکہ یہ اظہار عظمت ہے، اظہار شان ہے، لیکن اب سنو، ہائے ہائے میتوں پہ رونے والوں، اگر قیامت معلوم ہو جائے تو میت پہ نہیں ہم اپنے آپ پہ روئیں، جنازوں پہ رونے والوں، اگر آخرت کی حقیقت پتہ چل جائے تو جنازوں پر نہیں بلکہ اپنے اعمال پہ رو۔ اللہ رب العزت الزام کے خاتمے کے لیے حضرت عیسیٰ کو اس الزام سے بری کرنے کے لیے، تہمت سے بری کرنے کے لیے پوچھے گا، عیسیٰ تم نے یہی سکھایا تھا اپنی قوم کو؟ اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں، حدیث پاک میں آتا ہے، جب اللہ یہ پوچھے گا نا
کہ کیا تم نے اپنی قوم کو یہ کہا تھا کہ تم اللہ کے بیٹے ہو؟ تو حضرت عیسیٰ یہ سوال سن کر اتنے